میرے محترم بھائیوں، اسلام دین فطرت ہے۔ بسم اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمارے پیدا ہونے سے لے کے ہمارے مرنے تک جتنے معاملات ہیں ان تمام معاملات کی رہنمائی فرمائی ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم اس اسلام سے اپنی زندگی کے جتنے مسائل ہیں، مصائب ہیں، امراض ہیں، پریشانیاں ہیں، دکھ ہیں، درد ہیں، غم ہیں، رنج ہیں، ان کا علاج تلاش کرتے ہیں۔ مگر افسوس، ہم نے اسلام کو فقط مسجد اور مدرسے کی چار دیواری تک محدود کر دیا۔ یہی سبب ہے کہ آج ہم لوگ پریشان ہیں۔ ہماری پریشانیوں میں سے ایک پریشانی لوز موشن ہے۔ یہ جو لوز موشن ہے، آج بہت سارے لوگ اس لوز موشن کو لے کے پریشان ہیں۔ یہ اصل میں لوز موشن ہے کیا، جس کو یہ ڈائریا ڈیسنٹری کہتے ہیں، اس کا سبب کیا ہے اور اس کے پیچھے اللہ سبحانہ وتعالی کی جو منشا ہے وہ کیا ہے؟ میرے بھائیوں، سب سے پہلے ہمیں سمجھنا ہے کہ یہ جو ہمیں لوز موشن لگ جاتے ہیں، یہ جو اسہال ہے، یہ جو ڈائسنٹری ہے، ڈائریا ہے، میرے بھائیوں اور میری بہنوں، یہ اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے جب انسان کے جسم میں کوئی ایسی چیز جاتی ہے جو اس کے بدن کو نقصان پہنچانے والی ہے، جو اس کے بدن کو خراب کرنے والی ہے، اللہ سبحانہ وتعالی چاہتے ہیں کہ یہ چیز اس کے بدن میں مت ٹھہرے اور وہاں سے نکل جائے۔ اس کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں یہ لوز موشن دیتا ہے۔ اب یہ جو لوز موشن کا لگنا ہے، وہ حقیقت میں تو ہمارے جسم میں کوئی ایسی چیز داخل ہو گئی تھی جس کو اللہ سبحانہ وتعالی نے نکالنا تھا۔ اب کوئی ایسی چیز ہمارے بدن میں چلی گئی جو ہمارے بدن کے لیے، اس کی صحت کے لیے، اور جو ہمارے بدن کے اندر آرگنز ہیں، ان آرگن کے جو افعال ہیں، اس کے لیے وہ مناسب نہیں تھی۔ تو اللہ سبحانہ وتعالی نے اس چیز کو بدن سے نکالنے کے لیے پیٹ کو حکم دیا، اور پیٹ نے اس کی ساری چیزوں کو پانی کی طرح بہانا شروع کر دیا۔ اب ہم نے کیا کیا، ہمیں جیسے ہی لوز موشن لگے، ہمیں یہ ڈائریا ڈیسنٹری ہوئی، ہمیں اس حال لگے، تو ہم نے کیا کیا، ہم نے فوراً اس کو بند کرنے کے لیے، اس کو روکنے کے لیے فکر مند ہو گئے۔ میرے بھائی اور میری بہنوں، اللہ سبحانہ وتعالی ہر انسان سے اس کی ماں سے کئی گنا زیادہ محبت کرتے ہیں۔ اب جو رب ایک انسان کو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والے ہیں، وہ اپنے بندے کو تکلیف میں، پریشانی میں بھلا کیوں مبتلا کریں گے؟ ہر انسان کے اوپر آنے والی جو تکلیف ہے، جو پریشانی ہے، وہ حقیقت میں اس انسان کے لیے اپنے اندر انگنت نفع لے کے آتی ہے، مگر ہم اس کے بارے میں جانتے نہیں ہیں، ہمیں اس کے بارے میں علم نہیں ہے، اور یہی سبب ہے کہ ہم ان چیزوں کو جو ہمارے فائدے کے لیے ہوتی ہیں، ہم ان کو اپنے لیے مصیبت سمجھ لیتے ہیں، وبال سمجھ لیتے ہیں۔ اس کو نا پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس دعا سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کوئی بیمار ہوتا تھا، اس کے پاس جاتے تھے، تو آپ کیا کہا کرتے تھے؟ لا باس طہور انشاءاللہ، کہ کوئی حرج نہیں ہے اس بیماری کے آنے میں، یہ تو آئی ہے تمہیں پاکیزہ کرنے، اگر اللہ نے چاہا۔ تو میرے بھائی اور میری بہنوں، یہ جو بیماری ہے اسہال کی، لوز موشن کی، یہ اصل میں ہمیں پاک کرنے کے لیے آتی ہے، ہمیں صاف کرنے کے لیے آتی ہے، اور ہمارے بدن سے میں جو ایسی چیزیں جس کو آج ہم لوگ جرمز کہتے ہیں، وائرس کہتے ہیں، بیکٹیریا کہتے ہیں، ہم ایسے جو پیراسائٹس ہیں، ہک ورم ہیں، رنگ ورم ہیں، سام ورم ہیں، جب وہ ہمارے بدن میں داخل ہو جاتے ہیں، تو اللہ سبحانہ وتعالی ان کو نکالنے کے لیے ہمیں یہ اس لوز موشن میں مبتلا کر دیتا ہے۔ اب میرے بھائی اور میری بہنوں، کتنے لوز موشن ہماری باڈی برداشت کر سکتی ہے؟ اور کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم اس کو اللہ کا فضل سمجھتے رہیں اور وہ ڈی ہائیڈریشن کا سبب بن جائے، اور ہمارے جسم سے پانی کی کمی ہو جائے، اور جسم سے نمکیات نکل جائیں، اور ہم صرف اس کو اسی اینگل میں سمجھیں۔ میرے بھائی اور میری بہنوں، ہمیں اللہ سبحانہ وتعالی نے جو دین دیا ہے، وہ اے ٹو زی ایک مکمل ضابطہ حیات ہے، ہم نے اس کو سمجھنا ہے، مگر افسوس اس بات کا ہے کہ ہم اس کے بارے میں جانتے ہی نہیں ہیں۔ پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تکلیف کے پہلے دن آنے پہ صبر کرتے تھے، دوسرے دن
پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صدقہ کرتے تھے اور تیسرے دن علاج کرتے تھے. اب یہ جو ڈائریا ہے یا ڈائسنٹری ہے, یہ لوز موشن کا جو لگنا ہے, اس سے جسم سے فوراً پانی کی کمی ہو جاتی ہے. تو ہمیں اس کے لیے دوائی نہیں چاہیے, ہمیں اس کے لیے سب سے پہلے کیا کرنا ہے, ہمیں اپنے جسم سے پانی کی جو کمی ہوئی ہے اس کو پورا کرنا ہے. اب اس پانی کے اندر جب ڈائریا ہوگا تو آبویسلی ہمارے جسم سے نمکیات کا اخراج ہوگا. ہماری باڈی سے جب نمکیات نکلیں گے تو ہمارے جسم میں نمکیات کی ڈیفیشنسی ہو جائے گی, اور ان نمکیات کی ڈیفیشنسی کی وجہ سے, ڈی ہائیڈریشن ہونے کی وجہ سے, ہمیں جو ہماری باڈی کے ڈفرینٹ سسٹم کے جو افعال ہیں وہ ڈسٹرب ہو جائیں گے. تو اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے کہ ہمیں اپنے نمکیات کے لیول کو بھی پورا رکھنا ہے اور اپنے پانی کے مقدار کو بھی پورا رکھنا ہے. تو میرے بھائی اور میری بہنوں, لوز موشن کے لیے ہمیں صرف اور صرف لیکوڈ فارم میں, پانی کے فارم میں زیادہ سے زیادہ انٹیک کرنا ہے. پانی کو ہم نے جسم میں کم نہیں ہونے دینا, پانی کو زیادہ سے زیادہ لینا ہے. اور پانی کو لینے کے لیے بہترین طریقہ, یہ جو ہم نمکول بناتے ہیں, اس کو بنانا چاہیے, اس کو لینا چاہیے. اور اس کا بہترین علاج صرف اور صرف پانی کی کوانٹٹی کو پورا کرنا ہے, نمکیات کی کوانٹٹی کو پورا کرنا ہے. اور اس کے لیے ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو بہترین طریقہ بتایا ہے پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کی صورت میں, تو پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں ہر چیز کے متعلق بالکل وضاحت کے ساتھ بتلا دیا. تو ہمیں اس صورت میں جب ہمیں لوز موشن ہوں تو ہمیں پانی کی مقدار کو پورا کرنا ہے, ہمیں پانی کو پراپر طریقے سے لینا ہے. اور پانی کے اندر الحمدللہ ثم الحمدللہ, وہ پانی جو مٹی سے نکلتا ہے, وہ پانی جو مٹی کے گڑے میں پڑا ہے, وہ پانی جس کو ہم نے آر او پلانٹ سے, یہ جو ریورس آسموسس پلانٹ ہے, وہاں سے سٹرین کر کے فلٹر کر کے نہیں لیا, یعنی وہ پانی جس کے اندر مکمل منرلز موجود ہیں, جس کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے وہ سارے کے سارے انگریڈینٹ رکھے ہیں, میرے بھائیوں پانی ایک مکمل اپنے اندر منرلز کا مجموعہ رکھے ہوئے ہیں. اور ہمیں پانی وہ پینا چاہیے جس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مٹی میں پیدا کیا ہے. اب ہم کیا کرتے ہیں, ہم وہ پانی یوز کرتے ہیں جو منرل لیس ہے, ہم وہ پانی یوز کرتے ہیں جو ہمیں فلٹر پلانٹ سے دیا گیا ہے, جو آر او پلانٹ سے آیا ہے, یا ہم پانی وہ پیتے ہیں جس کو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ منرل واٹر ہے, جو کہ حقیقت میں منرل لیس واٹر ہوتا ہے. تو ہمیں وہ پانی پینا چاہیے جو مٹی سے نکلتا ہے. اور اگر ہمیں وہ پانی میسر نہیں ہے تو کم از کم آپ مٹی کا ایک برتن رکھیں, اور پانی کو کم از کم 10 سے 12 گھنٹے اس مٹی کے برتن میں رکھ کے اب اس کو استعمال کریں. اب میرے بھائی اور میری بہنوں, جو پانی ہم استعمال کر رہے ہیں, جو ہمارے گھروں میں ٹیپ واٹر آ رہا ہے, یہ ڈیپ بور سے آتا ہے, یہ اس ٹیوب ویل کے ذریعے سے آتا ہے جو زمین سے نکالا جاتا ہے. اب پائپوں کے اندر زنگ ہے, ٹینکیوں کے اندر کائی ہے, اس زنگ اور کائی کی وجہ سے اس میں کچھ جرمز پیدا ہو جاتے ہیں, اس میں کچھ انسیکٹس پیدا ہو جاتے ہیں, جس کو ہم ہک ورم کہتے ہیں, رنگ ورم کہتے ہیں, ٹیپ ورم کہتے ہیں. تو اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے, اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ ہم 1 فٹ کاٹن کا کپڑا لیں گے, 1 فٹ کاٹن کا کپڑا لیں گے, اس کو 2-2 انچ پہ فولڈ کریں گے, اور اس کو 6 بار فولڈ کرنے کے بعد ہم اس کو ڈبل کریں گے, اب اس کے 12 فولڈ ہو جائیں گے, ہم اس کو ٹوٹی کے اوپر چڑھا دیں گے. اب یہ جو کاٹن کا کپڑا ہے, کاٹن ایکچوئل میں روئی ہے, اور جب روئی گیلی ہوتی ہے تو وہ پھیل جاتی ہے. اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس کے اندر یہ پراپرٹی رکھی ہے کہ روئی کے اندر سے جب پانی سٹین ہوتا ہے تو اس کے اندر سے کسی بھی چیز کو وہ جانے نہیں دیتا. اور جب 12 فولڈز ہوں گے تو میرے بھائیوں, یہ جو پائپوں کی کائی ہے, پائپوں پہ لگا ہوا زنگ ہے, ٹینکیوں میں لگی ہوئی کائی ہے, یہ جو ہک ورم ہے, رنگ ورم ہے, ٹیپ ورم ہے, یہ جو جس کو ہم آج جرمز کہتے ہیں, بیکٹیریا ہے, وائرس ہے, فنگس, یہ ساری کی ساری چیزیں میرے بھائیوں, یہ جو کاٹن کا کپڑا ہے اس کو سٹین کر لے گا. تو ہمیں پہلے پانی کو سٹین کرنا چاہیے, اس کے بعد ہمیں پانی کو مٹی کے برتن میں رکھنا چاہیے. مٹی کے برتن میں کیوں رکھنا تھا میرے بھائی اور میری بہنوں, اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے مٹی کے اندر یہ پراپرٹی رکھی ہے کہ مٹی جو ہے وہ ساری پانی کی کثافتوں کو اپنے اندر ابزارب کر لیتی ہے. اگر آپ پانی مٹی کے گڑے میں رکھو, رات کو پانی رکھو, صبح کو آپ صرف گڑے کے پیندے میں جا کے انگلی مارو, یوں انگلی لگاؤ تو آپ کو وہاں پہ ایک چکناہٹ محسوس ہوگی. میرے بھائیوں یہ وہ ساری کی ساری کثافتیں ہیں جس کو مٹی نے اپنے اندر اس پانی سے ابزارب کر لیا, اور یہ پانی بالکل پیور پانی ہے. اب اس پانی کو آپ اگر دوبارہ سے یعنی پہلے تو اس کو اگر آپ گرم کر کے مٹی کے برتن میں ڈال لو تو وہ سب سے بہتر ہے, اور اس کے بعد اس پانی کو آپ استعمال کرو. یہ پانی
जब मट्टी के बर्तन में रहेगा तो मट्टी के अंदर जितने इंग्रेडिएंट्स हैं मेरे भाई और मेरी बहनों, वो इंसानी जिस्म के जितने इंग्रेडिएंट्स हैं वो सारे के सारे इंग्रेडिएंट्स अल्लाह सुबहान व तआला ने मट्टी के बर्तन के अंदर रखे हुए हैं। अब ये जो पानी है ये अल्लाह सुबहान व तआला का बेहतरीन इनाम है। अब इसके अंदर आप सौंफ डाल सकते हैं, इसके अंदर आप सब्ज़ इलायची डाल सकते हैं, इसके अंदर आप ज़ीरा डाल सकते हैं। ये वो अल्लाह सुबहान व तआला की नेमतें हैं मेरे भाई और मेरी बहनों, जिसके ज़रिए से हम अपने बदनों के अंदर ये जो आने वाले जो इसहाल है, ये जो डायरिया है, डिसेंट्री है, लूज मोशन है मेरे भाई और मेरी बहनों, इसका बेहतरीन इलाज सिर्फ और सिर्फ हम पानी के ज़रिए से कर सकते हैं। इसके लिए हमें मेडिसिन खाने की, अपने बच्चों को बिला वजह मेडिसिन देने की ज़रूरत नहीं है। हमें सिर्फ और सिर्फ अपने बच्चों के बॉडी के अंदर से उनको डिहाइड्रेशन से बचाने के लिए और नमकियात की कमी से बचाने के लिए हमें वही काम करने चाहिए जो अल्लाह सुबहान व तआला ने हमें फितरी तौर पर बताए हैं। और ये जो कुदरती चीज़ें हैं जैसे सौंफ है, हम सारे जानते हैं बचपन में जब बच्चों को लूज मोशन लगते थे तो माएँ क्या करती थी, सौंफ और इलायची का पानी पिलाया करती थी। मेरे भाइयों, अगर अभी भी किसी को लूज मोशन लगे तो उसका बेहतरीन इलाज है कि आप उसको सौंफ, ज़ीरा और इलायची का पानी उबाल के वो उन्हें देना चाहिए। कितना देना चाहिए, इसके अलावा मेरे भाइयों अदरक बहुत बेहतरीन चीज़ है, लहसुन बहुत बेहतरीन चीज़ है, दालचीनी बहुत बेहतरीन चीज़ है। ये जब हमें पेट ख़राब हो तो हमें क्या करना चाहिए, हमें अदरक का पानी, अदरक का काहवा बना के, लहसुन का काहवा बना के, दालचीनी का काहवा बना के और इसके अंदर ये ज़ीरा, सौंफ, इलायची हमें कितना लेना चाहिए, कितना डालना चाहिए, हर शख्स को मेरे भाइयों अपने जिस्म के मुताबिक। अब अगर बच्चा एक साल का है तो हमें उसके जिस्म के मुताबिक, उसकी जितनी ज़रूरत है उसके मुताबिक हमें उसी के हिसाब से अदरक का पीस लेना है, उसी के मुताबिक लहसुन का पीस लेना है, उसी के मुताबिक हमें सौंफ, ज़ीरा और सब्ज़ इलायची लेनी है। इसको उबाल के, इसका काहवा बना के, इसमें आप शहद भी मिला सकते हैं, इसमें आप गुड़ भी मिला सकते हैं। ये अल्हम्दुलिल्लाह सुम अल्हम्दुलिल्लाह लूज मोशन के लिए बेहतरीन इलाज है। और सबसे बेहतरीन चीज़ है कि हमें लिक्विड फॉर्म में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें देनी चाहिए, लिक्विड फॉर्म में हमें खाना चाहिए। जब लूज मोशन लगे हों तो हमें कोई भी जो ऐसी चीज़ें हैं जो देर से हज़म होती हैं, जो शकील गज़ाएँ हैं, हमें उसे अवॉइड करना चाहिए। और हमें ज़्यादातर वही लिक्विड फॉर्म में जो अल्लाह सुबहान व तआला ने जूसेज रखे हैं, जो अल्लाह सुबहान व तआला ने वो चीज़ें रखी हैं जिसमें अल्लाह सुबहान व तआला ने रस ज़्यादा रखा है, हमें वो पीनी चाहिए। अल्लाह से हम दुआ करते हैं अल्लाह सुबहान व तआला हमें 100% इस्लाम को समझने की, समझ के अमल करने की, अमल करके इस पैगाम को सारी कायनात के इंसानों तक पहुँचाने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।